الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات صدق الله مولانا العظيم سامعین ذی قدر, اللہ تبارک و تعالی نے اہل ایمان کی قبولیت اور ان کے درجات کی بلندی کے لیے بہت بڑے فضائل اور مراتب بیان فرمائے ہیں. من جملہ ان مراتب اور فضائل میں سے ایک فضیلت شہادت کی فضیلت ہے, اور شہادت کا جو ہی نام لیا جاتا ہے فوراً ذہن یہ بن چکا ہے کہ ایک سیدنا حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہما کی شہادت اور ان کی شہادت کے ساتھ ہونے والے جو مظالم ہیں ان کا فوراً ذہن میں عکس اور تصویر آ جاتی ہے. لیکن تاریخ کا یہ اتنا بڑا المیہ اور اتنا بڑا ظلم ہے کہ جہاں حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہما کی شہادت ہوئی, اس شہادت کو جس پیرائے میں اور جس انداز میں بیان کیا جاتا ہے نہ صرف ملک پاکستان میں بلکہ اقوام عالم میں ان کی شہادت کی مظلومیت کو بیان کیا جاتا ہے, لیکن جہاں یہ بڑا ظلم ہے کہ ان کی شہادت کے دوران ان کے رفقائے کار کے ساتھ ان کے ہم سفروں کے اوپر کیے جانے والے مظالم بیان کیے جاتے ہیں, وہاں ایک ہی اتنا ہی بڑا ظلم یہ ہے کہ سیدنا حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پچھلی زندگی کو یکسر فراموش کر کے انتہا تک پہنچا دیا جاتا ہے. یہ کبھی نہیں بتایا جاتا کہ سیدنا حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت باسعادت کب ہوئی ہے, اور سیدنا حسن ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت باسعادت کب ہوئی ہے, اور ان کی ولادت کے کتنے عرصے کے بعد یہ شہادت ہوئی ہے. یہ آج تک تاریخ نے نہیں بتلایا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کیسے پالا پوسا, جوان کیا, اور انہوں نے جوانی میں کس قدر کارہائے نمایاں سر انجام دیے. اس چیز کو جب تک امت کے سامنے بیان نہیں کیا جائے گا, ایک ہی موضوع شہادت کے ساتھ کربلا میں پہنچا دینا یہ کسی قدر بھی مناسب نہیں ہے. سیدنا حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے ہیں, اور ایسے نواسے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے بڑی بیٹی سیدہ زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور سیدہ ام کلثوم, سیدہ رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہن, یہ ساری آپ کی بیٹیاں ہیں, اور یہ جلدی سے ہی فوت ہو گئیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بیٹا تو تھا نہیں جو جوانی کو پہنچ سکے. اکلوتی بیٹی سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہما یہ باقی رہ گئیں. ان سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے ساتھ آپ کی قلبی محبت بہت زیادہ تھی. آپ کی بہت زیادہ محبت کی وجہ سے آپ کے بیٹوں کے ساتھ بھی محبت کرتے, یہاں تک کہ کبھی گود میں اٹھایا اور کہا کہ یہ میرے جنت کے پھول ہیں, کبھی گود میں اٹھا کر کہا کہ یہ میرے بیٹے ہیں, جنہوں نے ان سے دشمنی کی اس نے مجھ سے دشمنی کی. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ اور حسن ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ محبت تھی. لیکن سامعین ذی قدر, ہمیں یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ 7 سال کی عمر میں حافظ قرآن بن جاتے ہیں. 7 سال کی عمر میں وہ خود بیان کرتے ہیں کہ میں صبح سویرے چھت پہ بالا خانے میں
چلا جاتا جب تک قرآن کریم کی تلاوت میں مکمل نہ کرتا اس وقت تک بالا خانے سے نیچے نہیں اترتا یہ قرآن کریم کا حفظ تھا اور اس کا شوق تھا کہ اوپر سے نیچے تک واپس نہیں آئے جب تک قرآن کریم کی تلاوت مکمل نہیں کی یہ قرآن کریم کی تلاوت کے ساتھ ان کا انس اور محبت تھی پھر اس کی ان کی زندگی کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رحلت کے بعد خلیفہ اول امیر المومنین سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی جب خلافت قائم ہوتی ہے تو حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ 8-9 سال کے 10 سال کے بچے ہیں اور پھر سیدنا 2 سال کے بعد سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت قائم ہوتی ہے تو اس وقت آپ جوان ہیں اور سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت قائم ہوتی ہے اس وقت آپ پوری جوانی کے عالم میں ہیں اس سارے دورانیے میں اگر دیکھا جائے تو کبھی بھی حسین کا کریکٹر اور حسین کا کردار حسین کی گفتار بیان نہیں کی جاتی کہ وہی حسین جو اپنے نانا کے ساتھ چلا پھرا کرتا تھا وہی حسین جو حق کے لیے ڈٹ جانے والا ہے وہی حسین جو حق کے لیے شہادت کا جام نوش کر دینے والا ہے اسی حسین نے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیچھے نمازیں پڑھی ہیں ابو بکر کی موافقت اختیار کی ہے عمر کی موافقت اختیار کی ہے عثمان کی موافقت اختیار کی ہے اور اسی طرح حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور امیر معاویہ کی جو موافقت اختیار کی ہے علی مرتضیٰ کی موافقت اختیار کی ہے جب اتنی ساری موافقات ہیں 57 سال کی عمر میں آپ نے جام شہادت نوش کیا 57 سال میں تو میرے سامعین ذی قدر آدمی بوڑھا ہو جاتا ہے بڑھاپے میں جا کر ادھر ولادت ہوتی ہے ادھر بڑھاپے میں پہنچ کر شہید کروا دیا جاتا ہے وہ بتلایا جاتا ہے بڑا ظلم ہوا اس سے بڑا ظلم تو یہ ہوا کہ ان کی زندگی کی بچپنا بیان نہیں کیا لڑکپن بیان نہیں کیا جوانی بیان نہیں کی جوانی کے دور میں انہوں نے صحابہ کرام کے ساتھ جو موافقت اختیار کی ان کے ساتھ جو محبت اختیار کی وہ بیان نہیں کیا یہ تاریخ کا وہ بڑا ظلم ہے کہ ہمیں اگر اس حق کو بیان نہ کریں گے تو تاریخ ہمیں کبھی بھی چھوڑے گی نہیں فراموش نہیں کرے گی ہمیں یاد رکھے گی اور برے الفاظ کے ساتھ یاد رکھے گی اس لیے امت کو یہ پیغام اس چینل کے ذریعے ہم پہنچانا چاہتے ہیں کہ ہمیں پوری امت کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ سیدنا علی حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بچپن میں جوانی میں اور ادھیڑ عمر میں حضرات صحابہ کرام کے ساتھ جو موافقت اختیار کی ہے اس موافقت کو بیان کرنا چاہیے کہ وہ ابو بکر کے ساتھ نمازیں پڑھتے رہے عمر کے پیچھے نمازیں پڑھتے رہے بلکہ حد تو یہ ہو گئی کہ آپ نے عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اوپر جب بلوائیوں نے حملہ کیا تو علی ابن طالب ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فوراً ان کو بھیجا اور اپنے حسن اور حسین دونوں لخت جگر کو بھیجا اور کہا کہ فلاں کواڑ پر فلاں دروازے پر تمہاری ڈیوٹی ہے اور یہ ڈیوٹی اس طرح کی ہے کہ کوئی بھی قاتل تمہارے رستے سے اندر نہ جا سکے حسین ابن علی کھڑے ہوئے ہیں حسن ابن علی کھڑے ہوئے ہیں ادھر سے اعلان ہو جاتا ہے کہ نعوذ باللہ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا گیا اس اعلان کے ہوتے ہی سیدنا علی المرتضیٰ پہنچتے ہیں اسی کے وارڈ پر جس پر حسین کھڑے ہوئے تھے فوراً اپنے لخت جگر کو ایک تھپڑ رسید کیا اور پوچھا کہ تمہارے اس رستے سے کوئی آدمی گیا اور اس نے شہید کر دیا انہوں نے بتلایا کہ ابا جان ہم نے شہید کو کسی قاتل کو یہاں سے اندر نہیں جانے دیا اور ہماری وجہ سے کوئی شہید نہیں ہوا وہ دوسرے رستے سے آیا ہوگا معلوم چلا کہ حضرت حسین نے جو شہادت کا درس حاصل کیا ہے اور جو مظلومیت کا سبق اور درس حاصل کیا ہے وہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کلاس میں اور ان کی درسگاہ میں حاصل کیا ہے انہوں نے جو مظلومیت کا جو درس حاصل کیا ہے وہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مظلومیت سے حاصل کیا ہے اس لیے کہ شہادتیں اس سے پہلے بہت ساری ہوئیں اس سے پہلے فاروق اعظم کی شہادت مصلی رسول پر ہوتی ہے عثمان غنی کی شہادت قرآن کے صحیفے پر ہوتی ہے ایسے ہی علی المرتضیٰ کی شہادت مسجد کے دروازے اور کواڑ پر ہوتی ہے ایسے ہی اور بھی شخصیات کی جو شہادتیں ہوئیں ان ساری شہادتوں کا لب لباب اور خلاصہ جا کر حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر ہوتا ہے کہ انہوں نے قرآن پڑھتے ہوئے جیسے عثمان نے شہادت قبول کی ایسے ہی انہوں نے قرآن پڑھتے ہوئے شہادت قبول کی جیسے عمر فاروق نے نماز
نماز کے دوران شہادت قبول ہوئی، ایسے ہی حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جام شہادت نوش فرمایا، ایسے ہی جیسے حضرت علی المرتضیٰ نماز کے لیے جاتے ہوئے شہید ہو رہے ہیں، یہ نماز پڑھتے ہوئے شہید ہو رہے ہیں، تمام شہادتیں حضرت حسین کی شہادت میں نظر آتی ہیں۔ لیکن اس شہادت سے پہلے کی جو زندگی ہے اس کو بیان کرنا ضروری ہے کہ ان کی صحابہ کرام سے محبت کتنی تھی، ان کی صحابہ کرام سے موافقت کتنی تھی، کہ آپس میں تعلقات کیسے تھے۔ ان تعلقات کو جب تک بیان نہ کیا جائے گا اس وقت تک امت کو صحیح درس اور سبق نہیں مل سکتا۔ اس لیے اس میسج اور پیغام کو عام کیا جائے کہ سیدنا حسین کی جب شہادت ہوتی ہے تو عمر مبارک 57 سال ہے، اس 57 سال سے پہلے کی جو زندگی ہے اس سب کو پڑھا جائے تو معلوم چلے گا کہ حسینی کون ہے اور غیر حسینی کون ہے۔ حسینی وہ ہے جو حسین کے مان، جن کو حسین نے مانا ان کو مانتے ہیں وہ سارے حسینی ہیں، اور جن کو حسین نے نہیں مانا ان سب کو نہ ماننا، یہی حسینیت ہے اور یہی درس حسینیت ہے۔ اللہ تعالی ہمیں سیدنا حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نقش قدم پر چلنے والا بنائے، جن کے ساتھ حسین نے موافقت کی ان کے ساتھ موافقت، جن کے پیچھے نمازیں پڑھی ان کو امام ماننے کی توفیق نصیب فرمائے، اور جن کو اس نے قطع کر دیا اور قطع تعلقی کر دی ان کے ساتھ قطع تعلقی کرنے کی اللہ تعالیٰ ہم میں سے ہر ایک کو توفیق نصیب فرما دے۔